بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو فیض مشتاق یوٹیوب اکیڈمیز چینل۔ ریسپیکٹڈ ویورس، پی پی ایس سی کے اندر جو لیکچرار 2020 کا پروسیس ہے وہ تیزی سے اب کمپلیٹ ہونے والا ہے۔ پہلے لیگ سکینڈل کی وجہ سے معاملات کافی ڈیلے کا شکار ہو گئے تھے، لیکن وہ لوگ جو فریشلی گریجویٹس ہیں اور وہ لوگ جو کہ کسی وجہ سے بھی لیکچرار 2020 کا پیپر نہیں دے سکے یا اس کے اندر رہ گئے تھے، ان لوگوں کے اندر آبویسلی ایک فطرتاً کیوریوسٹی پائی جاتی ہے کہ دوبارہ سے لیکچرار کی بھرتیاں کب آئیں گی۔ پہلے تو ایسے ہوتا تھا کہ جو لیکچرار کی بھرتیاں ہوتی تھیں ان کے اندر کافی زیادہ ڈیلے اور گیپ دیکھنے میں آتا تھا، تقریباً 3 سال لگ جاتے تھے، لیکن اس دفعہ پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ کیونکہ کافی زیادہ کالجز بنائے گئے تھے پچھلے دور حکومت میں بھی اور اس گورنمنٹ میں بھی کافی زیادہ کالجز بن رہے ہیں نیو، اور ان کے اندر کافی ویکنسیز نئی کریٹ ہو رہی ہیں، تو اس حوالے سے ڈپارٹمنٹ نے ایک ریکوزیشن بھی بھیجی تھی پی پی ایس سی کو، جو کہ آپ اس وقت اپنی اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، جس کے اندر تقریباً 800 کے قریب ویکنسیز تھیں میل کی اور 2200 کے قریب جو ہیں وہ ویکنسیز تھیں یہ فیمیلس کی سیٹس تھیں۔ اور پی پی ایس سی نے باقاعدہ اس کو پلانر کے اوپر ایک دفعہ شو بھی کر دیا تھا اپ کمنگ جابس میں، لیکن چونکہ یہ 2020 والا پروسیس کمپلیٹ نہیں ہوا تھا اس لیے پی پی ایس سی نے اس کو پلانر سے ہٹا دیا ہے۔ تو جیسے ہی یہ جو یہ اس وقت آپ اپنی اسکرین کے اوپر سیٹس کی ڈسٹریبیوشن بھی دیکھ سکتے ہیں، پہلے بھی یہ سوشل میڈیا کے اوپر چلی تھی اور اس کے اندر جو فیمیل کی سیٹس ہیں وہ تو بہت زیادہ تعداد کے اندر ہیں تمام سبجیکٹس کے لیے، لیکن جو میل سیٹس ہیں وہ کم ہیں، ان کی تعداد قدرے کم ہے، لیکن پھر بھی ایک چانس آپ لوگوں کے پاس موجود ہے۔ تو ان شاء اللہ جیسے ہی اس کی اپڈیٹ یہی ہے کہ جیسے ہی 2020 والا پروسیس کمپلیٹ ہوگا تو 2021 کی لیکچرار کی بھرتی فوراً آئے گی۔ ریکوزیشن ابھی بھی واپس نہیں گئی ڈپارٹمنٹ کو، پڑی ہوئی ہے، لیکن پی پی ایس سی نے اس کو ہولڈ اس لیے کر کے رکھا ہوا ہے کیونکہ جو ہے وہ لیکچرار 2020 والا جو پروسیس ہے وہ ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوا۔ تو جو دوست جو لوگ اس کے متعلق پوچھ رہے ہیں ان کے لیے یہی میرا آنسر ہے اور یہی اپڈیٹ ہے کہ یہ بھرتی آئے گی انشاءاللہ 2021 میں ہی آئے گی، انشاءاللہ جیسے ہی یہ پروسیس کمپلیٹ ہو جائے گا 2020 والا تو یہ بھرتی آ جائے گی۔ تو آپ لوگ اپنی تیاری کو جاری رکھیں، فریشلی جو گریجویٹس ہیں وہ بھی تیاری کو جاری رکھیں اور جو لوگ آلریڈی پروسیس کے اندر گزر رہے ہیں وہ بھی اپنی تیاری کو جاری رکھیں۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، نئی اپڈیٹ کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا خیال رکھیں جی، اللہ حافظ۔